بسم اللہ وصلاة و صلات علی رسول اللہ شب برات تقسیم امور کی رات بھی کہلاتی ہے جیسا کہ اللہ رب العزت نے سورة الدخان کی آیت نمبر ایک تا پانچ میں ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم والکتاب المبین اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ اِنَّا كُنَّا مُوزِرِينَ فی یفرق کل امر حکیم حکیم من عندنا اللہ نے فرمایا قسم ہے اس روشن کتاب کی بے شک ہم نے اسے برکت والی رات میں اتارا اور بے شک ہم ڈر سنانے والے ہیں اس میں بانٹ دیا جاتا ہے ہر حکمت والا کام اللہ رب العزت کی جناب سے تمام مفسرین نے اس بارے میں بحث فرمائی ہے کہ اس ان آیات کے اندر جس لیلہ مبارکہ کا ذکر ہے اس سے مراد کون سی رات ہے اور اکثر مفسرین نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ شب براعت کی رات ہے ان آیات کی تفاصیر میں حت اکرما اور دیگر مفسرین نے یہی بیان کیا ہے کہ لیلہ مبارکہ سے پندرہ شابان کی رات مراد ہے اس رات میں زندہ رہنے والے فوت ہو جانے والے حج کرنے والے سب کے ناموں کی فہرست تیار کی جاتی ہے اور جس کی تعمیل میں ذرا بھی کمی بیشی نہیں کی جاتی ان روایات کو حضرت ابن جریر ابن منظر اور ابن ابی حاتم نے بھی لکھا ہے اکثر علماء کی رائے یہ ہے کہ مذکورہ فہرست کی تیاری کا کام لیرۃ القدر میں مکمل ہوتا ہے اگرچہ اس کی ابتداء شب براعت سے ہوتی ہے جیسا کہ حضرت شیخ عبدالحق محدث دل رحمت اللہ تعالی علیہ نے بھی یہ بات اپنی کتاب مات من فی ایام السنہ میں تحریر فرمائی ہے اور تفسیر کرتبی میں آئے علامہ کرتبی مالکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک قول یہ ہے کہ ان امور کے لوہے محفوظ سے نقل کرنے کا آغاز شب برعات سے ہوتا ہے اور اختتام لیلت القدر میں ہوتا ہے یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ امور تو پہلے ہی سے لوہے محفوظ میں تحریر ہیں پھر اس شب میں ان کے لکھے جانے کا کیا مطلب تو اس کا جواب مفسرین نے یہی ارشاد فرمایا ہے کہ یہ امور بلا شبہ لوہ محفوظ میں اللہ رب العزت کے علم اللہ ہی سابق کے تحت تحریر شدہ ہیں لیکن اس شب میں مذکورہ امور کی فہرست لوہ محفوظ سے نقل کر کے ان فرشتوں کے سپورٹ کر دی جاتی ہے جن کے ذمے یہ امور اللہ نے فرمائے ہوتے ہیں مشکات المصابی کی ایک روایت میں اس کی طرف اشارہ ملتا ہے ام المؤمنین حیرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم جانتی ہو کہ شابان کی پندروی شب میں ہوتا کیا ہے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ ہی بیان فرما دیجئے ارشاد ہوا کہ آئندہ سال میں جتنے بھی پیدا ہونے والے پیدا ہوتے ہیں وہ سب اس شب میں لکھ دیے جاتے ہیں اور جتنے لوگ آئندہ سال مرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی اسی رات میں لکھ دیے جاتے ہیں اور اس رات میں لوگوں کا مقررہ رزق اتارا جاتا ہے اور مصنف عبدالاضاق کی روایت ہے جسے حضرت شیخ عبدالحق محدث ضیوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب ما ثابت من السنہ فی ایام سنہ میں نقل کیا ہے اس میں حتے عطا بن یسار رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے کہ شابان کی پندروی رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ ملک الموت کو ایک فہرست دے کر حکم فرماتا ہے کہ جن جن لوگوں کے نام اس میں لکھے ہیں ان کی روحوں کو آئندہ سال مقررہ وقتوں پر قبض کرنا ہے تو اس شب میں لوگوں کے حالات یہ ہی ہوتے ہیں کہ کوئی باغوں میں درخت لگانے کی فکر میں ہوتا ہے کوئی شادی کی تیاریوں مصروف ہوتا ہے کوئی کوٹھی بنگلے بنوا رہا ہوتا ہے حالانکہ ان کے نام مردوں کی فہرست میں لکھے جا چکے ہوتے ہیں اسی طرح سے شعب الایمان میں امام بیہقی نے اس روایت کو نقل کیا ہے حت عثمان بن محمد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شعبان سے دوسرے شعبان تک لوگوں کی زندگی منقطع کرنے کا وقت اس رات یعنی شب برات میں لکھا جاتا ہے یہاں تک کہ انسان شادی بیاہ کرتا ہے اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں حالانکہ اس کا نام مردوں کی فہرست میں لکھا جا چکا ہوتا ہے تو ان تمام روایات اور احادیث سے یہ پتہ چلا کہ چونکہ یہ رات گزشتہ سال کے تمام اعمال بارگاہ الہی میں پیش ہونے اور آئندہ سال ملنے والی زندگی اور رزق وغیرہ کے حساب و کتاب کی رات ہے اس لیے اس رات میں عبادت الہی میں مشغول رہنا رب کریم کی رحمتوں کے مستحق ہونے کا باعث ہے اور سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی تعلیم ہے